अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल से सोशल मीडिया पर एक घमासान बना हुआ है हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुल आलिया के बयान को लेकर। और उन्होंने जो कुछ बोला वो बिल्कुल सच बोला, वो बिल्कुल हकीकत बोला। हमारे कुरान में जिस चीज़ की तालीम दी गई है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बयान फरमाई है, वही हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने लाखों के मजमे में बयान कर दी। अब कुछ लोग नाराज़ हो गए। वो कुछ लोग वही हैं जो अब परेशान हैं कि वो ये कैसे कहेंगे कि घर वापसी कर लो, क्योंकि मौलाना अरशद मदनी साहब ने तो ये कह दिया कि हम तो अपने घर पर ही बैठे हैं, हमें घर वापसी करने की ज़रूरत नहीं, हम तो अपने घर की चौखट पर ही बैठे हैं, हमें वापस आने की ज़रूरत ही नहीं है। क्योंकि जब ये कहा जाता था कि मुसलमान घर वापसी करें, मुसलमान घर वापसी करें, क्योंकि हमारे पूर्वज ये थे, हिंदू थे हमारे पूर्वज, ये मुसलमानों को, वो लोग जो मुल्क के अंदर फितना फसाद चाहते हैं, जो हिंदू मुस्लिमों को लड़ाना चाहते हैं, वो ये बात कहा करते थे। तो मुसलमान कंफ्यूज हो जाता था कि आखिर हम कहाँ जाएं, हमारे पूर्वज कौन थे। हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने हम लोगों को ये बताया कि देखो, हमारे पूर्वज तो हज़रत आदम हैं और दुनिया के जितने भी इंसान हैं, हमारे अक़ीदे के मुताबिक जितने भी दुनिया के इंसान हैं, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। और आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को आदमी कहा जाता है। और इसी तरह से मनुष्य, ये मनु की औलाद है। सबसे पहले मनु थे जो अल्लाह की इबादत किया करते थे, फिर मनु की औलाद को मनुष्य कहा जाता है। और मनु जो थे वो एक अल्लाह की इबादत करते थे जिसको ओम कहा जाता है, वही अल्लाह है। अब इसको दो नज़रियों से देखा जा सकता है। देखो, जब हम लोग गैर मुस्लिमों से मिलते हैं, आपस में सब एक दूसरे से मिलजुल कर हिंदुस्तान में रहते हैं, तो हम लोग यही कहते हैं भाई, सब लोग अपने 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 अक़ीदे के मुताबिक मानते अल्लाह ही को हैं। भले से सबके तरीक़े अलग अलग हैं, लेकिन सब मानते अल्लाह ही को हैं, सब खुदा ही को मानते हैं। हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब ने इसी बात को कहा कि जिसको तुम ओम कहते हो वही तो हमारा अल्लाह है, और जिसको तुम मनु कहते हो वही तो हमारे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। तो हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब का मकसद और मतलब ये था कहने का कि हम और तुम बहुत करीब हैं, हम सब कोई बहुत दूर के नहीं हैं, बल्कि हम सब बहुत करीब हैं। अब देखो, इस नज़रिए से आप देखो तो कितना करीबी रिश्ता हमारा हिंदू भाइयों के साथ निकल आता है कि वो मनु की औलाद है, हम हज़रत आदम की औलाद हैं, और वो ओम को मानते हैं, यानी एक ईश्वर, जिसको ईसाई गॉड कहते हैं, हम अल्लाह कहते हैं। हिंदू धर्म में उसको भगवान कहा जाता है, ओम कहा जाता है। अल्लाह को, हम सब को बनाने वाला जो क्रिएटर है, उसको अलग अलग नामों से दुनिया के अलग अलग धर्म के लोग उसको पुकारते हैं। हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब ने यही कहा कि देखो, हम और तुम, ऐसा नहीं है कि हमारे कोई रास्ते अलग हो, तुम्हारा रास्ता अलग हो, हम सब हिंदुस्तानी एक मनु की औलाद हैं। और मनु जो थे हिंदू धर्म के मुताबिक, हमारे धर्म के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, तुम्हारे मुताबिक मनु, और मनु जो थे वो ईश्वर की इबादत किया करते थे, एक अल्लाह की इबादत किया करते थे, जिसको ओम कहा जाता है। जिसको तुम ओम कहते हो उसी को हम अल्लाह कहते हैं। तो मेरे अजीज़ भाइयों, मेरी बहनों, देखने का फ़र्क है, लेकिन चूँकि वो तबका जो लड़ाने का काम करता है, जैसे कि मीडिया, किस तरह से कल से इसको दिखाया जा रहा है, उन्होंने ये कह दिया, उन्होंने वो कह दिया, देखो किस तरह से, यानी इस तरह से दिखाने की कोशिश की जा रही है कि देखो, इस्लाम सबसे ख़राब मज़हब। हालांकि मौलाना अरशद मदनी साहब का मकसद ये था कि हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई बड़ा फ़र्क नहीं है, हम तुम पीछे जाके जब जाएंगे ना, तो एक आदम की औलाद है, और हज़रत आदम अल्लाह को मानने वाले थे, जिसको तुम ओम कहते हो। लेकिन कुछ लोग, ये दिखाया जा रहा है कि सब नाराज़ हो गए मौलाना अरशद मदनी साहब के बयान से। हालांकि कुछ लोग हैं, और ये वही कुछ लोग हैं जो ये कल को कहते थे कि घर वापसी, वो परेशान है, सर पकड़ के बैठे हुए हैं कि अब घर वापसी हम कैसे कहेंगे, क्योंकि ये तो अपनी चौखट पे, अपने घर पे ऑलरेडी बैठे हुए हैं।
اور حقیقت یہ ہے کہ ہم سب مسلمان حضرت آدم علیہ السلام کی دنیا کے تمام انسان اولادیں ہمارے عقیدے کے مطابق، اور سب کو ہمارے کانسٹیٹیوشن نے، ہمارے سنویدھان نے یہ حق دیا ہے کہ ہر کوئی اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزار سکتا ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے، اسی لیے ہم اپنے تمام مسلمانوں کو یہ بتاتے ہیں کہ اسلام کوئی جو دین ہے نا، یہ کوئی 1400 سال پہلے نہیں آیا دین اسلام، بلکہ دین جو ہے ہمارا وہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو دیا تھا وہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک آیا ہے بہت سارے پیغمبروں کے واسطے سے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا۔ دین اسلام اللہ کا جو دین ہے وہ مکمل ہو گیا، اب کوئی پیغمبر نہیں آئیں گے۔ 1400 سال پہلے اسلام نہیں آیا، اسلام تو جب سے یہ کائنات بنی ہے، اور اس کائنات میں پہلے انسان جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اتارا ہے، دین اللہ تعالیٰ نے اسی وقت دے دیا تھا۔ تو ہمارے پوروج تو وہی ہیں، ہمارے پوروج کوئی ایسا نہیں ہے 500 سال پہلے کوئی اور، ہمارے پوروج تو وہی ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اب مان لیجئے ہندو دھرم میں جو ہندو لوگ ہیں وہ دوسرا عقیدہ رکھتے ہیں، عیسائی کچھ اور عقیدہ رکھتے ہیں، سب کو اپنے اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کا حق ہے۔ ہم جب اپنے لوگوں میں بیٹھیں گے تو اپنی بات لوگوں کو بتائیں گے کہ دیکھو تمہیں کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنا عقیدہ مضبوط رکھو۔ یہی بات مولانا ارشد مدنی صاحب نے کہہ دی تو بس کچھ لوگوں کے ایسے پیٹ میں درد ہوا، ایسا پیٹ میں درد ہوا کہ وہ تمیز کو بھول گئے، تہذیب کو بھول گئے، وہ ادب اور سلیقے کو بھول گئے، اور بس منچ سے کھڑے ہو کے جو ہے بھاگنا شروع کر دیا۔ حالانکہ اس وقت سلیقہ یہ تھا کہ آپ بیٹھے رہتے اور بعد میں پھر آپ کا جب موقع آتا تو آپ اپنے دھرم کی بات کہتے، اپنے لوگوں کو اپنے دھرم کے بارے میں بتاتے، یہ تھی صحیح اور قاعدے کی بات۔ لیکن پھر سوشل میڈیا پہ گھمسان شروع ہوا کہ دیکھو مدنی صاحب نے یوں کر دیا، اور طرح طرح کی ہیڈ لائن بنا کے پھر جو ہے اس کو ایشو کل سے بنا دیا گیا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ توحید پر یعنی اسلامی عقائد پر اپنے عقیدوں کے مطابق آپ اپنے آپ کو مضبوط کرو۔ کسی سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو امپریس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے عقیدوں پر مضبوط رہو۔ ہمارے سنویدھان نے یہ ہمیں حق دیا ہے کہ ہم اپنے عقیدے پر مضبوط رہ کے اپنی زندگی کو گزار سکتے ہیں۔ یہ ہمارے ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کی خوبصورتی ہے، اور اس سنویدھان نے ہمیں بہت آزادی دی ہے، ہر دھرم کو پوری آزادی ہے، وہ اپنے مذہب پر پوری طرح سے عمل کر سکتا ہے۔ اسی لیے اپنے عقائد کو مضبوط کرو، کسی سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے عقیدوں کو مضبوط کرو، پڑھو لکھو، دین پڑھو، دنیا پڑھو، اور ایک دم مستی کے ساتھ زندگی گزارو۔ میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اسی طرح سے ہم سب مضبوطی کے ساتھ اسلام پر عمل کریں۔ کل مولانا ارشد مدنی صاحب کی تقریر نے ہمارے دلوں میں ایمان کو مضبوط کر دیا ہے، ہمارے ایمان کو تازہ کر دیا ہے۔ جو لوگ یہ کہتے تھے گھر واپسی کر لو، وہ گھر واپسی کر لو، تو تھوڑا سا مسلمان کنفیوز ہو جاتا تھا کہ آخر یار جواب نہیں بنتا تھا، لیکن صحیح تعلیم ہو تو جواب بھی موجود ہوتا ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے بھائی، تمہارا عقیدہ تمہیں مبارک، ہمارا عقیدہ ہمیں مبارک ہے، اسی لیے سب کی ریسپیکٹ کرنا یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے۔ اور مولانا ارشد مدنی صاحب نے بھی یہی کہا کہ بھئی آپ کا دھرم ظاہر ہے، ان کے میں نے انٹرویوز دیکھے، اس میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے، ہم دوسرے کے عقیدے کی ریسپیکٹ کرتے ہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، کل سے یہ بہت سارا بکھڑا کھڑا ہو گیا ہے، یہ ساری میڈیا کی حرکتیں ہیں اور جو ایشوز بنانے والے لوگ ہیں ان کی حرکتیں ہیں۔ ہمارا ملک ہندوستان جو بہت سارے پھولوں کا گلدستہ ہے، اس کو ہمیں ایسے ہی مہکتے رکھنا ہے، اور جو کل کے پروگرام میں جمعیت کے عزائم کیے گئے کہ ہم اپنے ملک ہندوستان میں درخت لگائیں گے، ہریالی چاروں طرف پھیلائیں گے، پردوشن کو کنٹرول کریں گے، تو اسی طرح سے ہم سب کو مل جل کر اپنے ملک کو مضبوط بنانا ہے۔ الحمدللہ اس منچ پر ہر دھرم کے لوگ موجود تھے۔ ہاں، یہ کچھ لوگ کھڑے ہو گئے اور منچ چھوڑ کر چلے گئے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب نے چھوڑ دیا۔ سمجھدار لوگ وہاں موجود تھے جنہوں نے سمجھا۔ ہاں، تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ خیر، دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔